सफ़ीर अदब यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। पेश है अस्मत चुगताई के अफसानवी मजमूए चोटे में शामिल अफसाना लिहाफ। जब मैं जाड़ों में लिहाफ उड़ती हूँ तो पास की दीवार पर उसकी परछाई हाथी की तरह झूमती हुई मालूम होती है और एकदम से मेरा दिमाग बीती हुई दुनिया के पर्दों में दौड़ने भागने लगता है। न जाने क्या कुछ याद आने लगता है। माफ़ कीजिएगा, मैं आपको खुद अपने लिहाफ का रोमान अंगेज जिक्र नहीं बताने जा रही हूँ। न लिहाफ से किसी किस्म का रोमान जोड़ा ही जा सकता है। मेरे ख्याल में कंबल कम आरामदेह सही, मगर उसकी परछाई इतनी भयानक नहीं होती जितनी जब लिहाफ की परछाई दीवार पर डगमगा रही हो। ये जब का जिक्र है जब मैं छोटी सी थी और दिन भर भाइयों और उनके दोस्तों के साथ मार कुटाई में गुजार दिया करती थी। कभी कभी मुझे ख्याल आता है कि मैं कमबख्त इतनी लड़ाका क्यों थी। उस उम्र में जबकि मेरी और बहनें आशिक जमा कर रही थीं, मैं अपने पराए हर लड़के और लड़की से जूतम पेजार में मशगूल थी। यही वजह थी कि अम्मा जब आगरा जाने लगीं तो हफ्ता भर के लिए मुझे अपनी एक मुंह बोली बहन के पास छोड़ गईं। उनके यहाँ अम्मा खूब जानती थीं कि चूहे का बच्चा भी नहीं और मैं किसी से भी लड़ भिड़ न सकूंगी। सज़ा तो खूब थी मेरी। हाँ, तो अम्मा मुझे बेगम जान के पास छोड़ गई। वही बेगम जान जिनका लिहाफ अब तक मेरे जहन में गर्म लोहे के दाग की तरह महफूज है। ये वो बेगम जान थी जिनके गरीब माँ बाप ने नवाब साहब को इसलिए दामाद बना लिया कि गो वो पक्की उम्र के थे, मगर थे निहायत नेक। कभी कोई रंडी या बाजारी औरत उनके यहाँ नजर न आई। खुद हाजी थे और बहुतों को हज करा चुके थे। मगर उन्हें एक निहायत अजीब व गरीब शौक था। लोगों को कबूतर पालने का जुनून होता है, बटेरें लड़ाते हैं, मुर्गबाजी करते हैं। इस किस्म के वाहियात खेलों से नवाब साहब को नफरत थी। उनके यहाँ तो बस तालिबे इल्म रहते थे, नौजवान, गोरे गोरे, पतली कमरों के लड़के, जिनका खर्च वो खुद बर्दाश्त करते थे। मगर बेगम जान से शादी करके तो वो उन्हें कुल साजो सामान के साथ ही घर में रखकर भूल गए और वो बेचारी दुबली पतली नाजुक सी बेगम तन्हाई के गम में घुलने लगी। न जाने उनकी जिंदगी कहाँ से शुरू होती है। वहां से जब वो पैदा होने की गलती कर चुकी थी, या वहां से जब वो एक नवाब की बेगम बनकर आई और छपरखट पर जिंदगी गुजारने लगी, या जब से नवाब साहब के यहाँ लड़कों का जोर बंधा, उनके लिए मुरगन हलवे और लजीज खाने जाने लगे और बेगम जान दीवान खाने की दराजों में से उन लचकती कमरों वाले लड़कों की चुस्त पिंडलियां और मुअत्तर बारीक शबनम के कुर्ते देख देख कर अंगारों पर लौटने लगी। या जब वो मिन्नतों मुरादों से हार गईं, चिल्ले बंधे और टोटके और रातों की वजीफा ख्वानी भी चित हो गई। कहीं पत्थर में जोंक लगती है। नवाब साहब अपनी जगह से टस से मस न हुए। फिर बेगम जान का दिल टूट गया और वो इल्म की तरफ मुतवज्जे हुई। लेकिन यहाँ भी उन्हें कुछ न मिला। इश्किया नॉवेल और जज्बाती अशार पढ़कर और भी पस्ती छा गई। रात की नींद भी हाथ से गई और बेगम जान जी जान छोड़कर बिल्कुल ही यासो हसरत की पोट बन गई। चूल्हे में डाला था ऐसा कपड़ा लत्ता, कपड़ा पहना जाता है किसी पर रोब गांठने के लिए। अब न तो नवाब साहब को फुर्सत की शबनमी कुर्तों को छोड़कर जरा इधर तवज्जो करें और न वो उन्हें कहीं आने जाने देते। जब से बेगम जान ब्याह कर आई थीं, रिश्तेदार आकर महीनों रहते और चले जाते, मगर वो बेचारी कैद की कैद रहती। इन रिश्तेदारों को देखकर और भी उनका खून जलता था कि सब के सब मज़े से माल उड़ाने, उम्दा घी निगलने, जाड़े का साजो सामान बनवाने आन मरते और वो बावजूद नई रुई के लिहाफ के पड़ी सर्दी में अकड़ा करती। हर करवट पर लिहाफ नई नई सूरतें बनाकर दीवार पर साया डालता, मगर कोई भी साया ऐसा न था जो उन्हें जिंदा रखने के लिए काफ़ी हो। क्यों जिए फिर कोई जिंदगी। बेगम जान की जिंदगी जो थी, जीना बदा था नसीबों में। वो फिर जीने लगी और खूब जी। रुब्बो ने उन्हें नीचे गिरते गिरते संभाल लिया। चटपट देखते देखते उनका सूखा जिस्म भरना शुरू हुआ। गाल चमक उठे और हुस्न फूट निकला। एक अजीबो गरीब तेल की मालिश से बेगम जान में जिंदगी की झलक आई। माफ़ कीजिएगा, उस तेल का नुस्खा आपको बेहतरीन से बेहतरीन रिसाले में भी न मिलेगा। जब मैंने बेगम जान को देखा तो वो 40-42 की होंगी। उफ़्फ़ो, किस शान से वो मसनद पर नीम दराज थीं और रुब्बो उनकी पीठ से लगी बैठी कमर दबा रही थी। एक ऊदे रंग का दोशाला उनके पैरों पर पड़ा था और वो महारानी की तरह शानदार मालूम हो रही थी।
مجھے ان کی شکل بے انتہا پسند تھی۔ میرا جی چاہتا تھا گھنٹوں بالکل پاس سے ان کی صورت دیکھا کروں۔ ان کی رنگت بالکل سفید تھی، نام کو سرخی کا ذکر نہیں، اور بال سیاہ اور تیل میں ڈوبے رہتے تھے۔ میں نے آج تک ان کی مانگ ہی بگڑی نہ دیکھی، کیا مجال جو ایک بال ادھر سے ادھر ہو جائے۔ ان کی آنکھیں کالی تھیں اور ابرو پر کے زائد بال علیحدہ کر دینے سے کمانے سی کھچی ہوئی تھیں۔ آنکھیں ذرا تنی ہوئی رہتی تھیں، بھاری بھاری پھولے ہوئے پپوٹے، موٹی موٹی پلکیں۔ سب سے زیادہ جو ان کے چہرے پر حیرت انگیز جاذب نظر چیز تھی وہ ان کے ہونٹ تھے۔ عموماً وہ سرخی سے رنگے رہتے تھے، اوپر کے ہونٹ پر ہلکی ہلکی مونچھیں سی تھیں اور کنپٹیوں پر لمبے لمبے بال۔ کبھی کبھی ان کا چہرہ دیکھتے دیکھتے عجیب سا لگنے لگتا تھا، کم عمر لڑکوں جیسا۔ ان کے جسم کی جلد بھی سفید اور چکنی تھی، معلوم ہوتا تھا کسی نے کس کر ٹانکے لگا دیے ہوں۔ عموماً وہ اپنی پنڈلیاں کھجانے کے لیے کھولتی تو میں چپکے چپکے ان کی چمک دیکھا کرتی۔ ان کا قد بہت لمبا تھا اور پھر گوشت ہونے کی وجہ سے وہ بہت ہی لمبی چوڑی معلوم ہوتی تھی، لیکن بہت متناسب اور ڈھلا ہوا جسم تھا، بڑے بڑے چکنے اور سفید ہاتھ اور سڈول کمر۔ تو ربو ان کی پیٹھ کھجایا کرتی تھی، یعنی گھنٹوں ان کی پیٹھ کھجاتی۔ پیٹھ کھجوانا بھی زندگی کی ضروریات میں سے تھا، بلکہ شاید ضروریات زندگی سے بھی زیادہ۔ ربو کو گھر کا اور کوئی کام نہ تھا، بس وہ سارے وقت ان کی چھپر کھٹ پر چڑھی کبھی پیر، کبھی سر اور کبھی جسم کے اور دوسرے حصے کو دبایا کرتی تھی۔ کبھی تو میرا دل بول اٹھتا تھا، جب دیکھو ربو کچھ نہ کچھ دبا رہی ہیں یا مالش کر رہی ہیں، کوئی دوسرا ہوتا تو نہ جانے کیا ہوتا۔ میں اپنا کہتی ہوں، کوئی اتنا چھوئے بھی تو میرا جسم تو سڑ گل کے ختم ہو جائے۔ اور پھر یہ روز روز کی مالش کافی نہیں تھی۔ جس روز بیگم جان نہاتی، یا اللہ، بس 2 گھنٹہ پہلے سے تیل اور خوشبودار ابٹنوں کی مالش شروع ہو جاتی، اور اتنی ہوتی کہ میرا تو تخیل سے ہی دل لوٹ جاتا۔ کمرے کے دروازے بند کر کے انگیٹھیاں سلگتی اور پھر چلتا مالش کا دور۔ عموماً صرف ربو ہی رہتی، باقی نوکرانیاں منہ بناتی بڑبڑاتی دروازے پر سے ہی ضروریات کی چیزیں دیتی جاتی۔ بات یہ تھی کہ بیگم جان کو کھجلی کا مرض تھا۔ بیچاری کو ایسی کھجلی ہوتی تھی کہ ہزاروں تیل اور ابٹنے ملے جاتے تھے، مگر کھجلی تھی کہ قائم۔ ڈاکٹر حکیم کہتے کچھ بھی نہیں، جسم صاف چٹ پڑا ہے، ہاں کوئی جلد کے اندر بیماری ہو تو خیر۔ نہیں بھائی، یہ ڈاکٹر تو ہوئے پاگل ہیں، کوئی آپ کے دشمنوں کو مرض ہے، اللہ رکھے خون میں گرمی ہے، ربو مسکرا کر کہتی اور مہین مہین نظروں سے بیگم جان کو گھورتی۔ اوہ یہ ربو! جتنی بیگم جان گوری تھی اتنی ہی یہ کالی، جتنی بیگم جان سفید تھی اتنی ہی یہ سرخ، بس جیسے تپایا ہوا لوہا، ہلکے ہلکے چیچک کے داغ، گٹھا ہوا ٹھوس جسم، پھرتیلے چھوٹے چھوٹے ہاتھ، کسی ہوئی چھوٹی سی توند، بڑے بڑے پھولے ہوئے ہونٹ جو ہمیشہ نمی میں ڈوبے رہتے اور جسم میں سے عجیب گھبرانے والی بو کے شرارے نکلتے رہتے۔ اور یہ ننھے ننھے پھولے ہوئے ہاتھ کس قدر پھرتیلے تھے، ابھی کمر پر تو وہ لیجیے پھسل کر گئے کولہوں پر، وہاں سے رپٹے رانوں پر، اور پھر دوڑ ٹخنوں کی طرف۔ میں تو جب کبھی بیگم جان کے پاس بیٹھتی یہی دیکھتی کہ اب اس کے ہاتھ کہاں ہیں اور کیا کر رہے ہیں۔ گرمی جاڑے بیگم جان حیدرآبادی جعلی کارگے کے کرتے پہنتی، گہرے رنگ کے پاجامے اور سفید جھاگ سے کرتے، اور پنکھا بھی چلتا ہو پھر بھی وہ ہلکی دلائی ضرور جسم پر ڈھکے رہتی۔ انہیں جاڑا بہت پسند تھا، جاڑے میں مجھے بھی ان کے یہاں اچھا معلوم ہوتا۔ وہ ہلتی جلتی بہت کم تھیں، قالین پر لیٹی ہیں، پیٹھ کھج رہی ہے، خشک میوے چبا رہی ہیں، اور بس۔ ربو سے دوسری ساری نوکرانیاں خار کھاتی ہیں، چڑیل بیگم جان کے ساتھ کھاتی، ساتھ اٹھتی بیٹھتی، اور ماشاء اللہ ساتھ ہی سوتی تھی۔ ربو اور بیگم جان عام جلسوں اور مجمعوں کی دلچسپ گفتگو کا موضوع تھی، جہاں ان دونوں کا ذکر آیا اور قہقہے اٹھے۔ لوگ نہ جانے کیا کیا چٹکلے غریب پر اڑاتے، مگر وہ دنیا میں کسی سے ملتی ہی نہ تھیں، وہاں تو بس وہ تھیں اور ان کی کھجلی۔ میں نے کہا نا کہ اس وقت میں کافی چھوٹی تھی اور بیگم جان پر فدا، وہ بھی مجھے بہت ہی پیار کرتی تھی۔ اتفاق سے اماں آگرے گئی، انہیں معلوم تھا کہ اکیلے گھر میں بھائیوں سے مار کٹائی ہوگی، ماری ماری پھروں گی، اس لیے وہ ہفتہ بھر کے لیے بیگم جان کے پاس چھوڑ گئیں۔
میں بھی خوش اور بیگم جان بھی خوش، آخر کو اماں کی بھابھی بنی ہوئی تھی۔ سوال یہ اٹھا کہ میں سوؤں کہاں؟ قدرتی طور پر بیگم جان کے کمرے میں، لہٰذا میرے لیے بھی ان کے چھپر کھٹ سے لگا کر چھوٹی سی پلنگڑی ڈال دی گئی۔ 10-11 بجے تک تو باتیں کرتے رہے، میں اور بیگم جان چانس کھیلتے رہے، اور پھر میں سونے کے لیے اپنے پلنگ پر چلی گئی، اور جب میں سوئی تو ربو ویسی ہی بیٹھی ان کی پیٹھ کھجا رہی تھی۔ بھنگن کہیں کی، میں نے سوچا۔ رات کو میری ایک دم سے آنکھ کھلی تو مجھے عجیب طرح کا ڈر لگنے لگا۔ کمرے میں گھپ اندھیرا، اور اس اندھیرے میں بیگم جان کا لحاف ایسے ہل رہا تھا جیسے اس میں ہاتھی بند ہو۔ بیگم جان، میں نے ڈری ہوئی آواز نکالی۔ ہاتھی ہلنا بند ہو گیا، لحاف نیچے دب گیا۔ کیا ہے؟ سو رہو، بیگم جان نے کہیں سے آواز دی۔ ڈر لگ رہا ہے، میں نے چوہے کی سی آواز سے کہا۔ سو جاؤ، ڈر کی کیا بات ہے، آیت الکرسی پڑھ لو۔ اچھا، میں نے جلدی جلدی آیت الکرسی پڑھی، مگر یعلم و مابینہ پر ہر دفعہ آ کر اٹک گئی، حالانکہ مجھے اس وقت پوری آیت یاد ہے۔ تمہارے پاس آ جاؤں بیگم جان؟ نہیں بیٹی، سو رہو، ذرا سختی سے کہا، اور پھر 2 آدمیوں کے خسر پسر کرنے کی آواز سنائی دینے لگی۔ ہائے رے، یہ دوسرا کون؟ میں اور بھی ڈری۔ بیگم جان، چور وور تو نہیں؟ سو جاؤ بیٹا، کیسا چور؟ ربو کی آواز آئی۔ میں جلدی سے لحاف میں منہ ڈال کر سو گئی۔ صبح میرے ذہن میں رات کے خوفناک نظارے کا خیال بھی نہ رہا۔ میں ہمیشہ کی وہمی ہوں، رات کو ڈرنا، اٹھ کر بھاگنا اور بڑبڑانا تو بچپن میں روز ہی ہوتا تھا۔ سب تو کہتے تھے مجھ پر بھوتوں کا سایہ ہو گیا ہے، لہٰذا مجھے خیال بھی نہ رہا۔ صبح کو لحاف بالکل معصوم نظر آ رہا تھا، مگر دوسری رات میری آنکھ کھلی تو ربو اور بیگم جان میں کچھ جھگڑا بڑی خاموشی سے چھپر کھٹ پر ہی طے ہو رہا تھا، اور میری خاک سمجھ میں نہ آیا تھا کیا اور کیا فیصلہ ہوا۔ ربو ہچکیاں لے کر روئی، پھر بلی کی طرح سپڑ سپڑ رکابی چاٹنے جیسی آوازیں آنے لگیں۔ اوہ، میں تو گھبرا کر سو گئی۔ آج ربو اپنے بیٹے سے ملنے گئی ہوئی تھی۔ وہ بڑا جھگڑالو تھا، بہت کچھ بیگم جان نے کیا، اسے دکان کرائی، گاؤں میں لگایا، مگر وہ کسی طرح مانتا ہی نہیں تھا۔ نواب صاحب کے یہاں کچھ دن رہا، خوب جوڑے باغے بھی بنے، پر نہ جانے کیوں ایسا بھاگا کہ ربو سے ملنے بھی نہ آتا، لہٰذا ربو ہی اپنے کسی رشتہ دار کے یہاں اس سے ملنے گئی تھی۔ بیگم جان نہ جانے دیتی تھی، مگر ربو بھی مجبور ہو گئی۔ سارا دن بیگم جان پریشان رہی، ان کا جوڑ جوڑ ٹوٹتا رہا، کسی کا چھونا بھی انہیں نہ بھاتا تھا۔ انہوں نے کھانا بھی نہ کھایا اور سارا دن اداس پڑی رہی۔ میں کھجا دوں بیگم جان؟ میں نے بڑے شوق سے تاش کے پتے بانٹتے ہوئے کہا۔ بیگم جان مجھے غور سے دیکھنے لگی۔ میں کھجا دوں؟ سچ کہتی ہوں۔ میں نے تاش رکھ دیے۔ میں تھوڑی دیر تک کھجاتی رہی اور بیگم جان چپکی لیٹی رہی۔ دوسرے دن ربو کو آنا تھا، مگر وہ آج بھی غائب تھی۔ بیگم جان کا مزاج چڑچڑا ہوتا گیا۔ چائے پی پی کر انہوں نے سر میں درد کر لیا۔ میں پھر کھجانے لگی ان کی پیٹھ، چکنی میز کی تختی جیسی پیٹھ۔ میں ہولے ہولے کھجاتی رہی، ان کا کام کر کے کیسی خوشی ہوتی تھی۔ ذرا زور سے کھجاؤ، بند کھول دو، بیگم جان بولی۔ ادھر، ہے ذرا شانے سے نیچے۔ ہاں، واہ بھائی واہ، ہاں۔ وہ سرور میں ٹھنڈی ٹھنڈی سانسیں لے کر اطمینان ظاہر کرنے لگی۔ اور ادھر، حالانکہ بیگم جان کا ہاتھ خوب جا سکتا تھا، مگر وہ مجھ سے ہی کھجوا رہی تھیں اور مجھے الٹا فخر ہو رہا تھا۔ یہاں ہوئی، تم تو گدگدی کرتی ہو، واہ۔ وہ ہنسی۔ میں باتیں بھی کر رہی تھی اور کھجا بھی رہی تھی۔ تمہیں کل بازار بھیجوں گی، کیا لوگی؟ وہی سوتی جاگتی گڑیا؟ نہیں بیگم جان، میں تو گڑیا نہیں لیتی، کیا بچہ ہوں اب میں؟ بچہ نہیں تو کیا بوڑھی ہو گئی؟ وہ ہنسی۔ گڑیا نہیں تو ببوا لینا، کپڑے پہنانا خود، میں دوں گی تمہیں بہت سے کپڑے، سنا؟ انہوں نے کروٹ لی۔ اچھا، میں نے جواب دیا۔ ادھر، انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ کر جہاں کھجلی ہو رہی تھی رکھ دیا۔ جہاں انہیں کھجلی معلوم ہوتی وہاں میرا ہاتھ رکھ دیتی اور میں بے خیالی میں ببوے کے دھیان میں ڈوبی مشین کی طرح کھجاتی رہی اور وہ متواتر باتیں کرتی رہی۔ سنو تو، تمہاری فراقیں کم ہو گئی ہیں، کل درزی کو دے دوں گی کہ نئی سی لائے۔ تمہاری اماں کپڑا دے گئی ہیں، وہ لال کپڑے کی نہیں بنواؤں گی،
चमारों जैसा है। मैं बकवास कर रही थी और हाथ न जाने कहाँ से कहाँ पहुंचा, बातों बातों में मुझे मालूम भी न हुआ। बेगम जान तो चित लेटी थी। अरे, मैंने जल्दी से हाथ खींच लिया। ओए लड़की, देख कर नहीं खुजाती, मेरी पसलियां नोचे डालती है। बेगम जान शरारत से मुस्कुराई और मैं झेप गई। इधर आकर मेरे पास लेट जा। उन्होंने मुझे बाजू पर सर रखकर लिटा लिया। ए है, कितनी सूख रही है, पसलियां निकल रही हैं। उन्होंने मेरी पसलियां गिनना शुरू की। मैं मुनमुनाई। हुई तो क्या मैं खा जाऊंगी? कैसा तंग स्वेटर बुना है, गर्म बनियान भी नहीं पहना तुमने। मैं कुलकुलाने लगी। कितनी पसलियां होती हैं? उन्होंने बात बदली। एक तरफ 9 और एक तरफ 10। मैंने स्कूल में याद की हुई हाइजीन की मदद ली, वो भी ऊट पटांग। हटाओ तो हाथ। हाँ, 1, 2, 3। मेरा दिल चाहा किसी तरह भागूं और उन्होंने जोर से भींचा। मैं मचल गई। बेगम जान जोर जोर से हंसने लगी। अब भी जब कभी मैं उनका उस वक्त का चेहरा याद करती हूँ तो दिल घबराने लगता है। उनकी आंखों के पपुटे और वजनी हो गए थे। ऊपर के होंठ पर स्याही घिरी हुई थी। बावजूद सर्दी के पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें होठों और नाक पर चमक रही थीं। उनके हाथ ठंडे यख थे, मगर नर्म नर्म, जैसे उन पर की खाल उतर गई हो। उन्होंने शॉल उतार दी और कारगे के महीन कुर्ते में से उनका जिस्म आटे की लोई की तरह चमक रहा था। भारी जुड़ाव सोने के बटन गिरेबान की एक तरफ झूल रहे थे। शाम हो गई थी और कमरे में अंधेरा घुट रहा था। मुझे एक नामालूम डर से वहशत सी होने लगी। बेगम जान की गहरी गहरी आंखें। मैं रोने लगी दिल में। वो मुझे एक मिट्टी के खिलौने की तरह भींच रही थी। उनके गर्म गर्म जिस्म से मेरा दिल बौलाने लगा, मगर उन पर तो जैसे कोई भुतना सवार था और मेरे दिमाग का ये हाल था कि न चीखा जाए और न रो सकूं। थोड़ी देर के बाद वो पस्त होकर निढाल लेट गई। उनका चेहरा फीका और बदरौनक हो गया और लंबी लंबी सांसें लेने लगी। मैं समझी कि अब मरी ये, और वहां से उठकर सरपट भागी बाहर। शुक्र है रुब्बो रात को आ गई और मैं डरी हुई जल्दी से लिहाफ ओढ़ सो गई। मगर नींद कहाँ, चुप घंटों पड़ी रही। अम्मा किसी तरह आ ही नहीं चुकी थी। बेगम जान से मुझे ऐसा डर लगता था कि मैं सारा दिन मामाओं के पास बैठी रही, मगर उनके कमरे में कदम रखते दम निकलता था। और कहती किससे, और कहती ही क्या, कि बेगम जान से डर लगता है। तौबा, बेगम जान जो मेरे ऊपर जान छिड़कती थी। आज रुब्बों में और बेगम जान में फिर अनबन हो गई। मेरी किस्मत की खराबी कहिए या कुछ और, मुझे उन दोनों की अनबन से डर लगा, क्योंकि फौरन ही बेगम जान को ख्याल आया कि मैं बाहर सर्दी में घूम रही हूँ और मरूंगी नमूनिए में। लड़की, क्या मेरा सर मुंडवाएगी? जो कुछ हो हवा गया तो और आफत आएगी। उन्होंने मुझे पास बैठा लिया। वो खुद मुंह हाथ सिलफची में धो रही थी। चाय तिपाई पर रखी थी। चाय तो बनाओ, एक प्याली मुझे भी देना। वो तौलिए से मुंह खुश्क करके बोली, मैं ज़रा कपड़े बदल लूं। वो कपड़े बदलती रहीं और मैं चाय पीती रही। बेगम जान नाइन से पीठ मलवाते वक्त अगर मुझे किसी काम से बुलाती तो मैं गर्दन मोड़े मोड़े जाती और वापस भाग आती। अब जो उन्होंने कपड़े बदले तो मेरा दिल उलटने लगा। मुंह मोड़े मैं चाय पीती रही। हाय अम्मा, मेरे दिल ने बेकसी से पुकारा। आखिर ऐसा मैं भाइयों से क्या लड़ती हूँ जो तुम मेरी मुसीबत। अम्मा को हमेशा से मेरा लड़कों के साथ खेलना नापसंद है। कहो लड़के भला क्या शेर चीते हैं जो निगल जाएंगे उनकी लाडली को। और लड़के भी कौन, खुद भाई और दो चार सड़े सड़ाए जरा जरा से उनके दोस्त। मगर नहीं, वो तो औरत जात को 7 तालों में रखने की कायल। और यहाँ बेगम जान की वो दहशत कि दुनिया भर के गुंडों से नहीं। बस चलता तो उस वक्त सड़क पर भाग जाती, पर वहां न टिकती। मगर लाचार थी, मजबूरन कलेजे पर पत्थर रखे बैठी रही। कपड़े बदल 16 सिंगार हुए और गर्म गर्म खुशबुओं के इत्र ने और भी उन्हें अंगारा बना दिया। और वो चली मुझ पर लाड उतारने। घर जाऊंगी, मैंने उनकी हर राय के जवाब में कहा, और रोने लगी। मेरे पास तो आओ, तुम्हें बाजार ले चलूंगी, सुनो तो। मगर मैं खिल्ली की तरह फैल गई। सारे खिलौने मिठाइयाँ एक तरफ और घर जाने की रट एक तरफ। वहां भैया मारेंगे, चुड़ैल। उन्होंने प्यार से मुझे थप्पड़ लगाया। पड़े मारे भैया, मैंने दिल में सोचा,
اور روٹھی اکڑی بیٹھی رہی۔ کچی امیاں کھٹی ہوتی ہیں بیگم جان، جلی کٹی ربو نے رائے دی، اور پھر اس کے بعد بیگم جان کو دورہ پڑ گیا۔ سونے کا ہار جو وہ تھوڑی دیر پہلے مجھے پہنا رہی تھیں ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ مہین جالی کا دوپٹہ تار تار، اور وہ مانگ جو میں نے کبھی بگڑی نہ دیکھی تھی جھاڑ جھنکاڑ ہو گئی۔ اوہ اوہ ہو، وہ جھٹکے لے لے کر چلانے لگی۔ میں رپٹی باہر۔ بڑے جتنوں سے بیگم جان کو ہوش آیا۔ جب میں سونے کے لیے کمرے میں دبے پیر جا کر جھانکی تو ربو ان کے کمر سے لگی جسم دبا رہی تھی۔ جوتی اتار دو، اس نے ان کی پسلیاں کھجاتے ہوئے کہا، اور میں چوہیا کی طرح لحاف میں دبک گئی۔ سر سر پھٹ کھچ، بیگم جان کا لحاف اندھیرے میں پھر ہاتھی کی طرح جھوم رہا تھا۔ اللہ! ہاں، میں نے مری ہوئی آواز نکالی۔ لحاف میں ہاتھی پھدکا اور بیٹھ گیا۔ میں بھی چپ ہو گئی۔ ہاتھی نے پھر لوٹ مچائی۔ میرا رواں رواں کانپا۔ آج میں نے دل میں ٹھان لیا کہ ضرور ہمت کر کے سرہانے کا لگا ہوا بلب جلا دوں۔ ہاتھی پھر پھڑپھڑا رہا تھا اور جیسے اکڑو بیٹھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ چپڑ چپڑ کچھ کھانے کی آوازیں آ رہی تھیں، جیسے کوئی مزیدار چٹنی چکھ رہا ہو۔ اب میں سمجھی، یہ بیگم جان نے آج کچھ نہیں کھایا، اور ربو مردی تو ہے صدا کی چٹو، ضرور یہ تریال اڑا رہی ہے۔ میں نے نتنے پھیلا کر سوں سوں ہوا کو سونگھا، سوائے عطر سندل اور حنا کی گرم گرم خوشبو کے اور کچھ نہ محسوس ہوا۔ لحاف پھر امڑنا شروع ہوا۔ میں نے بہتیرا چاہا کہ چپکی پڑی رہوں، مگر اس لحاف نے تو ایسی عجیب عجیب شکلیں بنانی شروع کی کہ میں لرز گئی۔ معلوم ہوتا تھا غوں غوں کر کے کوئی بڑا سا مینڈک پھول رہا ہے، اور اب اچھل کر میرے اوپر آیا۔ ہاں اماں، میں ہمت کر کے گنگنائی، مگر وہاں کچھ سنوائی نہ ہوئی، اور لحاف میرے دماغ میں گھس کر پھولنا شروع ہوا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے پلنگ کے دوسری طرف پیر اتارے اور ٹٹول کر بجلی کا بٹن دبایا۔ ہاتھی نے لحاف کے نیچے ایک قلابازی لگائی اور پچک گیا۔ قلابازی لگانے میں لحاف کا کونا فٹ بھر اٹھا۔ اللہ! میں غڑاب سے اپنے بچھونے میں